शहजादे बाल्डविन ने बैलियन और विलियम के लिए फैसला कर लिया है। दोगबुरु को एहसास हो जाएगा कि उसने एक लालची के साथ इत्तेहाद किया। तुम ये सीखोगे कि मजलूम पर जुल्म करने की क्या कीमत होती है। इस मसले को जड़ से खत्म कर देंगे। इस मुरक्कब की थोड़ी थोड़ी मिकदार आहिस्ता आहिस्ता देनी होगी, और अगर ऐसा नहीं हुआ तो मंसूबा बर्बाद होगा। सलाहुद्दीन के जिंदा रहने तक ये नहीं हो सकता। मैंने सोच लिया है बैलियन, मैं तुमसे शादी करना नहीं चाहती। अल्लाह, क्या हम दरवेश चाचा से मिलने आए हैं? कहीं कोई परेशानी तो नहीं है? उनसे दुआ करवाने आए हो ना? हम उस दुआ को खत्म करने आए हैं जो नहीं मांगी जानी चाहिए थी। नूरुद्दीन जंगी के मिंबर को खत्म कर देंगे हम। अल्लाह, क्यों इतना बड़ा अमीर अपने सारे काम छोड़कर इस मिंबर के पीछे क्यों पड़ा है? ये मिंबर बरसों तक लोगों की नजरों में कुद्स की फतह की अलामत रहा। अगर हम अमन बरकरार रखना चाहते हैं तो इसे याददाश्त से मिटाना जरूरी है। मुझसे क्या चाहते हो? ये काम तुम खुद करोगे। अल्लाह, कुछ भी हो जाए तुम्हें गुमुश्तगिन का एतमाद जीतना है। बुजुर्गों, मुझे माफ कर देना। ये जगह
तुमने यह भी कर ही लिया। गोखपुरो, यह कैसी दुश्मनी है? यह कैसी हर्ष है? क्या तुम्हें अपने दीनी भाई के साथ ऐसा करना जेब देता है? जब तुम मुझे धोखे में रखकर मुसलमानों के हक वाले सोने की तरफ खींच रहे थे, तो क्या तुमने अपने भाई के बारे में सोचा था? तुम्हारी गलतियां बहुत बड़ी हैं। दुआ है कि अल्लाह करे देर होने से पहले तुम्हारी आंखें खुल जाएं। मैं जो देखना था देख चुका हूं सलाहुद्दीन। मैंने जो देखा है उसके मुताबिक फैसला नाफिज करूंगा। रुक जाओ मेरे सुल्तान, छोड़ो मेरे सुल्तान को, मत करो ऐसा। रुक जाओ मेरे सुल्तान, छोड़ो मेरे सुल्तान को, मत करो ऐसा। والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. तुम हार गए बुरहे, तुम सब हार गए। तमाम जंगी सल्तनत, तमाम इस्लामी जमीनें ईसाइयों के कब्जे में चली जाएंगी। नूरुद्दीन की सारी बाकियात को मैं एक एक करके मिटा दूंगा। पहले तुम, फिर सलाहुद्दीन। तुम हारे तो असल में तुम हो। मुनकर और मुनाफिक वह सब मिटकर खत्म हो जाएंगे। फतह ईमान वालों ही की होती है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अपनी तलवारें नीचे करो। अगर तुमने मजीद जिद की तो तुम्हारा खून बहाने में मुझे कोई हिचकिचाहट नहीं होगी। हथियार डाल दो। अपनी तलवारें नीचे करो।
इन सबको गिरफ्तार कर लो। जब तक इनकी अकल ठिकाने नहीं आ जाती तुम सब मेरे कैदी हो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस एपिसोड में हमें दिखाया जाता है कि सलाहुद्दीन गोक बोरू के गले पर खंजर रखा हुआ होता है और वो तमाम उसके सिपाहियों से कहता है कि अपने हथियार डाल दो वरना तुम्हारा ये सरदार नहीं बचेगा। वहाँ पर तमाम लोग जो उनके गोक बोरू के सिपाही होते हैं वो भी सलाहुद्दीन के सिपाहियों के गले पर खंजर रखकर खड़े होते हैं। वहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि बोरू आता है और कहता है कि अगर अपने सरदार की सलामती चाहते हो तो सुल्तान के हुक्म को सुनो वरना तुम्हारा सरदार यहाँ पर बेवजह मारा जाएगा। नीचे कर लो अपने तीर और छोड़ दो हमारे सिपाहियों को। यहाँ पर गोक बोरू सलाहुद्दीन से कहता है कि तुम्हें शर्म आनी चाहिए काराकोश। वहाँ पर काराकोश गोक बोरू को देखकर कहता है कि गोक बोरू को कहता है कि असल में तुम्हें शर्म आनी चाहिए गोक बोरू, तुमने हमारे साथ गद्दारी की है। हमारे लिए अपने परों को खोलने वाले सुल्तान पे तलवार तान के तुमने हाथ फलांग ली थी। तुमने अच्छा नहीं किया गोक बोरू, मैंने जो किया वो ठीक किया। मैं मजीद वबाल नहीं उठा सकता, अपने आदमियों को पीछे हटाओ, जल्दी करो। वहां पर गोक बोरू उसे बहुत ज्यादा दुख की नजरों के साथ देख रहा होता है और सलाहुद्दीन कहता है कि अगर मजीद जिद करते हो तो तुम्हारा ये सरदार नहीं बचेगा। मैं तुम्हारा खून बहाने से दरेग नहीं करूंगा गोक बोरू, अपने सिपाहियों को हुक्म दो। गोक बोरू दस्तबरदार हो जाओ, गोक बोरू उनसे कहता है। वहां पर हमें दिखाया जाता है कि गोक बोरू से कहता है कि तुम पछताओगे। बोरू की तरफ देखता है और एक लंबी सांस लेता है और फिर वहां काराकोश को भी एक नजर देखता है। काराकोश भी उसे तिकतिकी नजर से देख रहा होता है। वहां पर वो अपने सिपाहियों से कहता है कि अपनी तलवारें नीचे कर लो। तो सलाहुद्दीन झट जैसी वो तलवारें नीचे करते हैं तो सलाहुद्दीन के सिपाही भी झट से उससे तलवारें ले लेते हैं और वहां पर काराकोश लंबी सुख की सांस लेता है। वहां पर वो गोक बोरू कहता है कि पीछे हट जाओ। तो वो उसके सिपाही पीछे हटने लगते हैं और वहां पर बोरू आता है और कहता है कि अल्लाह का शुक्र है भाई। वहां पर वो गोक बोरू के कंधे से पकड़ता है जो कि जख्मी होता है और वहां पर सलाहुद्दीन कहता है कि सबको तहवील में ले लो। तो वो तमाम के तमाम गोक बोरू के सिपाहियों को तहवील में लेते हैं और सलाहुद्दीन कहता है कि जब तक तुम्हारा दिमाग अपनी जगह पे नहीं आ जाता तुम सब मेरी कैद में रहोगे, तुम सब लोग। वहां पर सलाहुद्दीन उसे कहता है। गोक बोरू बहुत ही ज्यादा गुस्सैली नजर से सलाहुद्दीन को देख रहा होता है। वहां पर हमें दिखाया जाता है कि वो एक दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं। फिर हमें मंजर तब्दील करके हमें शमसा खातून दिखाई जाती हैं जो कि बिस्तर मर्ग पर पड़ी होती हैं और उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और वहाँ पर उनकी नौकरानी उनकी पट्टियां कर रही होती है। वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा भी ठहरी होती है जो कि अपनी बहू का ये हाल देखकर बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं। वहाँ पर औरत कहती है कि ऐसे तेज़ बुखार है, मुझे ये जानने की ज़रूरत है कि उन्होंने पिछले दिनों में क्या क्या खाया और क्या क्या पिया, उन्होंने क्या क्या किया सब मुझे पता है। वहाँ पर वो औरत भी ठहरी होती है जिसने उसे जहर दिया होता है। वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा सब वो जान जाती हैं और वो कहती हैं कहीं इसे जहर तो नहीं दिया गया बेटी। तो वो औरत कहती है कि मुमकिन है कि इसे जहर दिया गया हो। वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और फिर हमें दिखाया जाता है कि वो छोटी सी लड़की जो कि शमसा खातून के साथ रहती है वो भी आ जाती है। तो वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा कहती है कि क्या ये गद्दारी है, हमें पहले इस बात को यकीनी बनाना होगा। वहाँ पर वो औरत कहती है कि शमसा खातून को किसी चीज़ से एलर्जी भी हो सकती है, मिसाल के तौर पर कोई ऐसे फूल या कोई ऐसी चीज़ें जिससे इन्हें एलर्जी हो, शायद ये हो सकता है उन्होंने ये खा ली हो। वहाँ पर जो औरत ठहरी होती है उसके अवसान ख़ता हो रहे होते हैं। वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा कहती है कि बेटी वो इलाज तैयार करो जो तुमने बताया कि तुम्हारी दादी बनाती थी। तो वो औरत कहती है कि जी बिल्कुल, मैं जैसा कहेंगी आप वैसा मैं करूँगी। वहाँ पर वो कहती है कि हम शमसा खातून को वो पिलाएंगे, इंशाल्लाह ये सेहतियाब हो जाएंगी, शायद दवाई की इसकी शफा का वसीला बने। तो वो औरत कहती है कि मैं फ़ौरन तैयार कर देती हूँ वालिदा, आप फिक्र ना करें। तो वहाँ से चली जाती है और शमसा खातून खांस रही होती है, उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है। वहाँ पर जो छोटी लड़की होती है वो कहती है कि वालदा शमसा आपस से मुतल्लिक कुछ है। तो वो जैसे ही उसकी बात सुल्तान वालदा देखती है तो वो कहती है कि बोलो लैला उस तबीबा की तरफ देखती है तो तबीबा कहती है कि मुझे जाना चाहिए। तो वहाँ सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा कहती हैं कि आप जा सकते हैं अगर खातून, अगर आपने मुझे ज़रूरत हुई तो मैं आपको बुला लूँगी। तो वो वहाँ से चली जाती है और कहती है कि ठीक है। तो फिर लैला सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा के करीब आ जाती है और सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा कहती है कि बताओ लैला। तो वहाँ पर वो लैला कहती है कि मुझे ज़मरद के कमरे से कुछ मिला है वालदा,
کچھ ملا ہے مجھے. اس میں ایک عجیب و غریب دوائی تھی. میں جمشید آفندی سے ملی اور وہ اس کا تجزیہ کرنے جا رہے تھے اور مجھے بتانے جا رہے تھے کہ وہ کس چیز سے بنی ہے. لیکن وہ کہتی ہے کہ تو وہ عورت اسے پوچھتی، سلطان صلاح الدین کی والدہ اسے پوچھتے کہ کیا، تو وہ کہتی ہے کہ جمشید آفندی مارے گئے. تو یہ جیسے ہی وہ سنتی ہے تو کافی زیادہ حیران اور پریشان ہو جاتی ہیں اور کہتی ہے کہ کس نے کیا، کیسے ہوا. تو وہ کہتی ہے کہ میرے خیال میں شمسہ آپا کو زہر دینے والی، وہ اسے کہتی ہے کہ کوئی اور نہیں بلکہ یہی اپنا سراغ چھپانے کے لیے جمشید آفندی کو مارنے والی بھی زمرد ہے والدہ. یہ سب کچھ زمرد نے کیا ہے. تو وہاں پر سلطان صلاح الدین کی والدہ کہتی ہے کہ لیلا جو تم کچھ کہہ رہی ہو یہ کوئی عام بات نہیں ہے بیٹی، عام بات نہیں ہے، ہمیں اس کے لیے ثبوت چاہیے، لیکن ہاتھوں میں ثبوت کے بغیر ہم کسی پر اتنی آسانی سے الزام نہیں لگا سکتے، یہ بات اچھی طرح یاد رکھو. تو وہاں پر لیلا کہتی ہے تو اچھا تو پھر ہم کیا کریں گے. تو وہاں پر سلطان صلاح الدین کی والدہ تھوڑی پریشان ہو جاتی ہے. تم اپنے کمرے میں جاؤ، میں اس کا خیال رکھوں گی، وہ لیلا سے کہتی ہیں. لیلا وہاں پر شمسہ خاتون کی حالت کو دیکھ کر وہاں سے دکھی جا رہی ہوتی ہیں. تو وہ شمسہ خاتون بھی کھانس رہی ہوتی ہیں، ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے. دوسری طرف ہمیں منظر تبدیل کر کے ہمیں شہنشاہ بالدین کی بہن دکھائی جاتی ہیں. بدقسمتی سے شہزادی، ہم نے آپ کا بچہ کھو دیا. وہ وہاں پر طبیب کہتا ہے بہت بدقسمتی کی بات ہے. وہ اس کی طرف دیکھتا ہے تو وہ شخص کہتا ہے کہ آپ یہاں سے جا سکتے ہیں، اور پھر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے. وہ وہاں پر بہت زیادہ پریشان ہو رہی ہوتی ہے اور اس کے آنسو مسلسل نکل رہے ہوتے ہیں. تو وہاں پر لوت گائے اس کے قریب آ کر بیٹھ جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ ہمت مت ہارو، جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. وہ پھر اس کا ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے کہ ہمت رکھو، ہم ہمت نہیں ہاریں گے. وہ بہت زیادہ پریشان ہوتی ہے اور مسلسل رو جاتی ہے. وہاں پر لوت گائے کہتا ہے آپ سے میں ہمیشہ کہتا رہا. تو پھر وہ وہاں سے اس کا ہاتھ اسے چھڑوا کر وہ دور دیکھنے لگتی ہے اور اسے ناراضگی کا اظہار کر رہی ہوتی ہے. دوسری طرف ہمیں پرنسس ماریا دکھائی جاتی ہے، ملکہ ماریا، اور کہتی ہے کہ بالیان اور ولیم کے لیے اندر سے کسی کی مدد کیے بغیر قید خانے سے فرار ہونا ممکن نہیں تھا. ایسی چیز کی جرت کون کر سکتا ہے؟ بالدین کہتا ہے بالیان کی موت سب سے زیادہ کسے دکھ دے گی، عزت مآب کسے دکھ دے گی. تو وہ وہاں عورت وہ کہتی ہے. تو کنگ بالدین کہتا ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہو جائے، شہزادی سبیلہ ہرگز ایسا کچھ کرنے کی کوشش نہیں کرے گی. یہ بات اچھی تھی، اس کے جذبات آپ کو سچائی کو دیکھنے سے روک سکتے ہیں شہزادی سبیلہ، وہ عورت وہاں کہتی ہے. تو پھر وہ رک جاتی ہے کہ ایک عورت وہاں پر آ رہی ہوتی، کہتی عزت مآب شہزادی سبیلہ. وہ کہتی ہے کہ ان کی حالت بگڑ گئی ہے. تو یہ دیکھ کر لوگ تو کنگ بالدین بہت زیادہ پریشان ہو رہے ہوتے ہیں، اپنی کرسی سے اٹھ رہے ہوتے ہیں اور جاتے کہتے ہیں کہ آپ، وہ اپنی بہن کی طرف جانے لگتے ہیں کہ پیچھے ملکہ ماریا بھی ان کے پیچھے آ رہی ہوتی ہیں. پھر ہمیں منظر تبدیل کر کے دکھایا جاتا ہے جہاں پر شام کے منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ 3 بندے آ رہے ہوتے ہیں، جو کہ 2 وزیر ہوتے ہیں اور ایک کارا تگین ہوتا ہے. کارا تگین کہتا ہے کہ میں نے فریضہ کہا اور ذمہ داری کہا، لیکن درویش چاچا مجھے معاف نہیں کریں گے وہ مجھے. نہیں بھائی، تم آؤ، وسیع دل انسان ہے وہ ویسے بھی درویش صاحبان کسی کے پیچھے نہیں پڑتے، ویسے بھی تو وہ جانتے ہیں کہ تم نے کیوں کیا یہ. تو وہ کجور مدینہ سے ہیں، وہ ان کو پسند کرتے ہیں. کارا تگین کہتا ہے اچھا تو مدرسہ کے طلباء میں تقسیم کر دو چلو. تو وہ وزیر اسے عماد وزیر کہتا ہے. پھر وہ وہاں پر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ کارا تگین آ رہا ہوتا ہے، اور کارا تگین جیسے دیکھتا ہے تو درویش چاچا زمین پر گرے ہوتے ہیں، یعنی کہ ملا عمر. کارا تگین ان کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ درویش چاچا، درویش محترم مقام ملا عمر. وہ وہاں پر وزیر کہتے ہیں اے اللہ تو عظیم ہے. تو وہ جیسے ہی ملا عمر کی نبض چیک کر رہے ہوتے ہیں تو وہ شہید ہو چکے تھے. کارا تگین یہ دیکھ کر بہت زیادہ مسلسل روئے جا رہا ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ جس نے بھی کیا ہے میں اسے نہیں چھوڑوں گا. وہاں پر وزیر کہتا ہے کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی کہ اب ہم تیرا ہی مال ہے اور تیری طرف ہی لوٹائے جائیں گے. تو کارا تگین کہتا ہے کہ درویش چاچا ایسی غداری کون سر کر سکتا ہے. عماد وزیر کہتے ہیں. کارا تگین کہتا ہے کہ گمشتکین، یہ سب گمشتکین نہیں کیا ہے، تم نے ہمارے ایک اللہ والے کو قتل کر دیا، میں تمہیں اس کے لیے جواب دہ ٹھہراؤں گا. گمشتکین، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں تمہیں اس کے لیے جواب دہ ٹھہراؤں گا. تو وہاں پر تمام وزیر بھی بہت زیادہ غصہ ہوتے ہیں. کارا تگین بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے اور عماد کہتا ہے رکو کارا تگین، کہاں جا رہے ہو؟ غم میں اضافہ نہ کرو ہمارے.
کیسے جانتے ہو کہ اس نے کیا کیا؟ تو وہاں کہتا ہے تم اسے اٹھو، ہٹو، اس کے علاوہ کوئی غدار نہیں، ہٹو میرے راستے سے، کاراتگی نماز سے کہتا ہے، اور وہ آگے کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے۔ عماد اور دوسرا وزیر بہت زیادہ غمگین ہوتے ہیں، اور ملا عمر کہتے ہیں محترم المقام ملا عمر، آپ کا یہ حال جس کسی نے بھی کیا ہے میں قسم کھاتا ہوں کہ اسے نہیں چھوڑیں گے۔ دوسری طرف ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ شہزادی سبیلہ اپنے بستر پر پڑی ہوتی ہیں، اور وہ بالکل ایک طرف دیکھ رہی، نہ کچھ بول رہی ہوتی ہیں، نہ کوئی اشارے کر رہی ہوتی ہیں، ایسے کہ زندہ لاش کی طرح بس ایک جگہ پر پڑی ہوتی ہیں۔ وہاں پر کنگ بالدن کہتا ہے اور کہتے ہیں آپ ٹھیک ہیں، آپ ٹھیک ہیں؟ وہاں پر ماریہ بھی آ جاتی ہے، یہ کیسے، آپ فکر نہ کر عزت مآب، حکیم ابھی تھوڑی دیر پہلے یہی تھا، شہزادی ٹھیک ہے، لارڈ گائے کہتا ہے، لیکن انہوں نے اپنا بچہ کھو دیا۔ یہ سن کر بالدن بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں اور اپنی بہن کو دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں آپا میں بہت غمزدہ ہوں۔ کنگ بالدن کہتا ہے شہزادی اظہار افسوس ہے، ماریہ کہتی ہے، لیکن شہزادی سبیلہ کوئی رسپانس نہیں دیتی۔ اسے افسوسناک خبر کے علاوہ لارڈ گائے کہتا ہے ہم آپ کے ساتھ اچھی خبریں بھی بانٹنا چاہ رہے ہیں۔ لارڈ گائے کہتا ہے، لارڈ گائے کنگ بالدن کی طرف دیکھتا ہے، اگر آپ اجازت دے تو میں شہزادی سبیلہ آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ کنگ بالدن بہت زیادہ کیوریس ہو جاتے ہیں اور وہ کی طرف دیکھنے لگتے ہیں، وہ لارڈ گائے کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ لارڈ گائے کہتا ہے کہ میں نے اور شہزادی سبیلہ نے شادی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کنگ بالدن بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور کہتا ہے اور اپنی بہن کی طرف دیکھتا ہے، لارڈ گائے جو کچھ کہہ رہا ہے کیا یہ سچ ہے آپا، کیا یہ سچ ہے؟ تو وہ اس کی بہن کہتی ہے کہ جی ہاں یہ سچ ہے، میں لارڈ گائے سے شادی کر رہی ہوں۔ تو یہ کنگ بالدن بھی بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور اپنے لارڈ گائے کی طرف دیکھتا ہے، ملکہ کیا آپ ہمیں مبارکباد دیں گی؟ ملکہ سے وہ لارڈ گائے کہتا ہے، تو وہ ملکہ کہتی ہے کہ اس اچانک فیصلے نے مجھے بہت زیادہ حیران کر دیا ہے، بہت زیادہ۔ کنگ ماریہ کہتی ہے اتنا زیادہ حیران کر دیا ہے کہ میں تمہیں بیان نہیں کر سکتی۔ وہاں پر لارڈ گائے کہتا ہے کہ آپ کو ہمیں مبارکباد دینی چاہیے، یہ ایک بہت بڑی خوشخبری ہے، یقیناً یہ ہماری ریاست کے لیے بھی ایک خوشخبری ثابت ہوگی۔ وہاں پر ماریہ کہتی ہے کہ شہزادی کو آرام کرنے کی ضرورت ہے، ایک بار پھر اسے اظہار افسوس ہے۔ تو وہاں سے لارڈ گائے اسے دیکھتا ہے تو وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ لارڈ گائے سمجھ جاتا ہے کہ ماریہ اس فیصلے سے ہرگز خوش نہیں ہے۔ وہاں پر بالدن اپنی بہن کو دیکھ کر بہت زیادہ اداس ہوتا ہے۔ وہاں پر پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہاں پر گوگ بورو کو قید کر کے خیمے میں لایا جاتا ہے۔ مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ گوگ بورو کہتا ہے۔ تو وہاں پر بورو کہتا ہے کہ تمہارے حق میں فیصلہ میرے بھائی کریں گے گوگ بورو، تو اپنے بھائی سے کہو کہ جلدی سے کرے۔ گوگ بورو وہاں سے چلنے لگتا ہے۔ پھر وہاں پر کراموش کہتا ہے کہ کیا میں نے جو تیر مارا ہے وہ تمہاری آنکھوں سے پردہ ہٹانے کے لیے کافی نہیں رہا کیا؟ تو وہاں پر گوگ بورو بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے۔ پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ سلطان صلاح الدین اندر داخل ہوتے ہیں خیمے کے۔ اس غفلت کے پردے کو صرف حقیقت کی روشنی سے ہی ہٹایا جا سکتا ہے۔ کیا وہاں پر گوگ بورو کہتے ہیں کیا حقیقت اور حکم واضح نہیں ہے صلاح الدین کہتا ہے کہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ حقیقت تم پر جلد سے جلد عیاں کر دے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں جہاں تک میرے فیصلے کا تعلق ہے تم نے جو کیا تمہارے خلاف میں مدعی نہیں ہوں۔ صلاح الدین کہتا ہے میں نے اپنے نفس کو نہیں مارا ہے کیونکہ میں رحم کی بھیک مانگوں۔ وہاں پر وہ گوگ بورو صلاح الدین سے کہتا ہے میرا مطلب اپنی زندگی کو سالوں سے نہیں تھا جو تم نے مجھ سے چرائے، بلکہ اس لیے کہ تم نے مسلمانوں کے حقوق کو سلب کیا تم نے مسلمانوں کے حقوق کو۔ وہاں پر وہ کہتا ہے ان سالوں میں کس نے چوری کی؟ بورو نے سلطان صلاح الدین نے۔ کس بات پر بھروسہ کر کے یہ کہہ رہے ہو؟ تمہارے دماغ میں ایسا کیا چل رہا ہے کہ تم ہمیں اور ایوبیوں کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ ہماری غیر موجودگی سے فائدہ اٹھا کر مصر پر قبضہ کرنے والے اور شام کے تخت پہ نظر جمانے والے یہ نہیں ہے کیا؟ ہاں میری بات سنو۔ تو وہاں پر بورو کہتا ہے اللہ جانتا ہے میرے ہم سفر، اللہ جانتا ہے اگر تمہارے علاوہ کسی نے یہ الفاظ کہے ہوتے تو میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑتا۔ تو وہاں پر صلاح الدین کہتا ہے کہ تم نے کفار کی قید میں جتنے سال گزارے وہ تمہارے دکھ بھرے الفاظ کا کفارہ
कफ़ारा हैं जो तुमने ये बात कही है। सलाहुद्दीन कहता है अब मैं तुमसे पूछता हूँ कि तुम्हारा मकसद सच्चाई का मकसद नहीं है क्या? मैं तुमसे ये बात पूछ रहा हूँ। जी हाँ, ऐसे ही है। तो सलाहुद्दीन कहते हैं क्या हम से तुम्हारी दुश्मनी है क्योंकि तुम्हें लगता है कि हम सच्चाई से भटक गए हैं? वाकई? तो गोग बोरू कहता है कि हाँ। अच्छा, तो तुम्हारे साथ ये करने वाले हम नहीं? सलाहुद्दीन कहता है गुमुश्तकीन है। अगर इस बात को साबित कर दें तो वो गोग बोरू हैरान हो जाता है और सलाहुद्दीन की तरफ देखने लगता है और बहुत ज़्यादा हैरान और परेशान हो जाता है। तो फिर वो गोग बोरू कहता है तो मैं अपनी गफलत को कबूल करके तुम्हारे हक़ में दस्तबरदार हो जाऊँगा अगर तुम ये बात मुझ पर अयां कर देते हो। अपने अंदर के गुस्से के साथ गुमुश्तकीन का भी सर कलम कर दूंगा, ये बात अच्छी तरह जान लो। तो वहाँ पर सलाहुद्दीन कहता है तो ठीक है, जल्द ही तुम पर ये वाज़ेह हो जाएगा। गोग बोरू के सिपाहियों को कहें कि कहीं भी ना जाने देना। क्या हम काहिरा वापस नहीं लौट रहे? सलाहुद्दीन कहता है कि हम मज़ीद थोड़े वक्त के लिए यहाँ हैं बोरू, थोड़े से वक्त के लिए। तो वो उसकी बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा क्यूरियस हो जाता है कि सलाहुद्दीन आखिर कहना क्या चाहता है। तो वो बहुत ज़्यादा परेशान भी होता है और थोड़ा सा उसकी टेंशन भी लगी होती है कि सलाहुद्दीन क्या करने वाला है। सलाहुद्दीन कहता है कि जल्द ही तुम पर हकीकत आया हो जाएगी और फिर तुमने जो किया है तुम उस पर पछताओगे। तो वो कहता है कि अगर कुछ भी ऐसा निकला तो मैं वादा करता हूँ कि मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं गुमुश्तकीन को नहीं छोड़ूंगा अगर तुम ये बात साबित कर देते हो। तो सलाहुद्दीन कहता है कि थोड़ा सब्र करो, तुम पर सब कुछ आया होने वाला है, सब कुछ तुम पर वाज़ेह हो जाएगा, मेरी बात पर यकीन रखो, बस थोड़ा सब्र से काम लो, थोड़ा सब्र से। तो वो कहता है कि ठीक है मैं सब्र से काम लेता हूँ, लेकिन हकीकत जल्द ही जल्द आया होनी चाहिए मुझ पर। मैं ज़्यादा देर तक इंतज़ार नहीं कर सकता सलाहुद्दीन, बिल्कुल नहीं कर सकता। वहाँ पर गोग बोरू कहता है कि तुम फिक्र मत करो, हकीकत जल्द ही आया हो जाएगी, बस थोड़ा सा सब्र करो, फिर तुम जान जाओगे कि तुम्हारे साथ ये सब कुछ करने वाला कोई और नहीं बल्कि गुमुश्तकीन है। तुम जान जाओगे ये बात अच्छी तरह। फिर तुम हमारे साथ मिलकर तुम्हें पर जब गोग बोरू की हकीकत तुम पर आया हो जाओगी तो फिर तुम जिस तरह हमारे खिलाफ नफ़रत पाल रहे हो, तुम यकीनन इसके खिलाफ भी ऐसी ही नफ़रत पालोगे, तुम ये बात अच्छी तरह जान लो। गोग बोरू कहता है कि अच्छा तो ये बात है। गोग बोरू बहुत ज़्यादा परेशान होता है और कहता है कि मुझ पर आया हो जाए तो मैं तुम्हारे साथ दस्तबरदार हो जाऊंगा, इसमें किसी बात का भी शक नहीं और शुबा नहीं। हम मज़ीद थोड़े वक्त के लिए यहाँ रहेंगे, सलाहुद्दीन कहता है। फिर गोग बोरू उसे देख रहा होता है। फिर मंजर तब्दील करके शमसा खातून का मंजर दिखाया जाता है जो कि बीमारी की हालत में सलाहुद्दीन कहकर पुकार रही होती हैं। उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होती है और वो खांस रही होती हैं। वहाँ पर सुल्तान सलाहुद्दीन की वालदा भी ठहरी होती हैं जो कि बहुत ज़्यादा परेशान होती हैं और अपनी बहू का यह हाल देखकर बहुत दुखत होती हैं और वो देखती हैं कि शमसा को होश आ रहा है तो वो उसकी तरफ लपक कर आ जाती हैं। कहती है कि शमसे तुम्हारी तबीयत ठीक है मेरी प्यारी बेटी, तुम्हें होश आ गया क्या, तुम ठीक हो मेरी बेटी, ठीक हो? तो वहाँ पर शमसा खातून कहती है कि मेरी आवाज़ सूरज बादलों के पीछे से हमेशा चमकता है, सूरज हमेशा बादलों के पीछे से चमकता है, फिक्र ना करो मेरी प्यारी बेटी, सब गुजर जाएगा। ये क्या हो रहा है वालदा? शमसा खातून कहती है ये गुजर जाएगा। शमसा खातून की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रही होती है। फिर हमें मंजर तब्दील करके शाम का मंजर दिखाया जाता है जहाँ पर हमें उसकारा तकीन दिया, मुझे तुम्हारा सर काटना होगा, ज़मीन पर गिर जाओ और तुम्हारी कोई मदद ना करे, जहन्नम की आग के लिए लकड़ी बन जाओ, हुजूर हटो। वहाँ कारा तकीन का सिपाही आता है, रुके ज़रा हुजूर, अलबस हटो। कारा तकीन कहता है मैंने आपको जारहाना रवैये को देखा है, ये कैसी हालत है। वहाँ पर उसका सिपाही कहता है हटो अलबस। कारा तकीन तुम्हें हिसाब देने जितना सब्र मेरे पास नहीं है हुजूर, आप ज़रा पहले बताएं, इसको बददुआ दे रहे हैं, आप किसको बददुआ दे रहे हैं? इन गुमुश्तकीन गद्दार को। कारा तकीन कहता है उसने दरवेश चाचा की जान ली है उसने दरवेश चाचा की। तो वहाँ पर उसका सिपाही कहता है आप क्या कह रहे हैं हुजूर, पहले इसने मुझे मिंबर को टुकड़े करने पर मजबूर किया और जाहिर है कि ये काम भी उसी ने किया होगा, हटो।
جب تک ان سے گردن سے دبوچ نہیں لیتا تب تک میرے لیے کوئی سکون نہیں رہے گا۔ وہاں پر کہتا ہے کہ سلطان صلاح الدین کو بتائے بغیر کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ وہاں پر کاراتگین کا سپاہی کہتا ہے اور کہتا ہے اس لیے نہ کرے، لیکن اس نے کیا کیا ہے؟ کاراتگین کہتا ہے میں بھی ویسے ہی کروں گا، ہٹو۔ وہاں پر اس کا سپاہی کہتے ہیں انتقام کا وقت ضرور آئے گا، لیکن ہمارے ہاتھوں میں جب تک ثبوت نہیں ہوں گے ہمارے قدم لڑکھڑا جائیں گے، یہ بات اچھی طرح جان لیں۔ آپ میری بات سنیں اور جلد بازی نہ کریں جلد بازی۔ وہاں پر کہتے ہیں ہمیں سمجھداری سے کام لینا چاہیے، اگر ہم فیصلہ کریں گے کہ کیا کرنا ہے تو انہوں نے ہمیں شام فضول میں چھوڑا ہے کیا؟ کہ انہوں نے ہمیں شام میں ایسے فضول نہیں چھوڑا ہے۔ پھر ہمیں منظر تبدیل کر کے قدس کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر ہمیں ملکہ ماریہ دکھائی جاتی ہے جو کہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہی ہوتی ہے۔ پھر ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہاں پر لوت گائے بھی آ جاتا ہے۔ لوت گائے کو دیکھ کر ملکہ اس کی طرف جانے لگتی ہے اور کہتی ہے کہ میں شہزادی سبیلہ کے سامنے یہ بات نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن شادی کا یہ اچانک فیصلہ بالکل پسند نہیں آیا مجھے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ کو بہت خوشی ہوئی ہے۔ وہاں پر ملکہ کہتی ہے شہزادی بالیان سے محبت کرتی ہے، ہر کوئی یہ بات جانتا ہے، لیکن اچانک یہ میں نہیں سمجھی تم نے کون سا کھیل رچا ہے؟ اگر ایسا کیا ہو کہ وہ آپ سے شادی پر راضی ہو گئی؟ اگر کیا بات ہے؟ اگر کار شہزادی کو احساس ہو گیا کہ مجھ سے محبت کرتی ہے بس۔ لوت گائے کہتا ہے کیا یہ اتفاق ہے؟ وہ کہتی ہے عین اسی وقت بالیان زندان سے فرار ہو جاتا ہے۔ ہاں تو لوت گائے کہتا ہے اس کی مدد کسی نے کی کوئی نہیں جانتا۔ وہاں پر ملکہ کہتی ہے ہم سب کچھ نہیں جانتے، لیکن قدس کا یہ محل رازوں اور حیرتوں سے بھرا ہوا ہے، زیادہ مت سوچیے، اپنے وقت کا لطف اٹھائیں۔ وہاں پر لوت گائے کہتا ہے معاف کیجیے گا۔ وہاں پر ملکہ بہت زیادہ غصہ ہو جاتی ہے اور اسے دیکھتی ہے کہ وہ تو اپنی منمانی کر رہا ہے۔ ملکہ بہت زیادہ لمبی سانس لیتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہیں تو میں سبق سکھاؤں گی۔ کیا یہ آپ واقعی لاڈ گائے سے شادی کرنا چاہتی ہیں؟ کنگ بالدین اپنی بہن سے کہتا ہے تو وہ کہتی ہے جی ہاں، میں اس کے بارے میں جانتا ہوں کہ بالیان زندان سے فرار ہو گیا ہے، بالیان سے مجھے اب کوئی فرق نہیں پڑتا۔ وہاں پر شہزادی کہتی ہے یعنی آپ کا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے، تمہارے کیا مطلب ہے بالدین سے وہ کہتی ہے ایسا لگتا ہے کہ کسی نے دوبارہ تمہارے کان بھرے ہیں۔ بالدین کہتا ہے بالیان کیسے فرار ہوا، اس کی کس نے مدد کی، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو پھر وہ بالدین کہتا ہے کہ جب آپ کے بالیان سے محبت کرتی ہیں تو وہ کہتی ہے کہ نہیں، میری صرف ایک خواہش ہے کہ مجھے لاڈ گائے سے شادی کرنے دے۔ وہاں شہزادی کہتی ہے بس۔ وہاں پر کنگ بالدین بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں اور